عالمی ٹینس سٹار ثانیہ مرزا کھیل میں ہو یا کھیل سے ریٹائر ہوں ہر وقت خبروں کا موضوع رہتی ہیں کبھی ٹینس کی وجہ سے کبھی پاکستانی کرکٹر شعیب ملک کی وجہ سے کبھی بھارتی کرکٹرز کے ساتھ نئے تعلقات کے باعث تو کبھی خوبصورت تصاویر اور قیمتی ڈریسز کی وجہ سے مگر ان دنوں ہر طرف ان کی دولت کے چرچے ہیں شائع ہونے والی ایک تازہ رپورٹ کے مطابق ٹینس سٹار ثانیہ مرزا کے پاس ان کے نام رجسٹرڈ اثاثوں کی مالیت 216 کروڑ سے زائد ہے اگر ان کے وہ اثاثے شامل کیے جائیں جو انہوں نے اپنے عزیزوں کے نام خرید رکھے ہیں تو ان کی مالیت کئی ارب روپے بنتی ہے ان کے پاس حیدرآباد اور دبئی میں 2 قیمتی محل نما رہائش گاہیں ہیں اس کے علاوہ حیدرآباد میں ان کے پاس 1.13 کروڑ روپے مالیت کا گھر ہے بھارت کے کئی شہروں کے علاوہ دبئی اور یورپ میں بھی ان کے پاس قیمتی اپارٹمنٹس اور بینک بیلنس ہیں کرکٹر شعیب ملک کی سابق اہلیہ کے پاس کئی مہنگی ترین لگژری گاڑیاں ہیں ایک رپورٹ کے مطابق ثانیہ کی لگژری کار کلیکشن میں BMW 7 کی قیمت 7 کروڑ روپے ہے جبکہ 5 کروڑ روپے کی رینج روور بھی ان کی ملکیت ہے ثانیہ کی بھارت اور دبئی میں ٹینس اکیڈمی بھی ہے جہاں ایک کھلاڑی لاکھوں روپے ماہانہ فیس دے کر داخلہ لیتا ہے ٹینس سٹار دنیا بھر کے درجنوں برانڈز کی تشہیر سے بھی ماہانہ کروڑوں روپے لیتی ہیں صارفین کا کہنا ہے کہ کرکٹر شعیب ملک بھی ان کے کئی اثاثوں سے بے خبر تھے اور شعیب ملک کا ثانیہ کی دولت سے عدم دلچسپی کا انداز ثانیہ کو بہت پسند تھا